इस्लाम की निस्बत से ही, इस्लाम की निस्बत से ही, इस्लाम के ताल्लुक से ही, इस्लाम की मोहब्बत से ही हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा है। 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 हम पाकिस्तानी हैं। भारत के 5 अगस्त 2019 के गैर कानूनी इक़दामात पाकिस्तान, आज़ाद कश्मीर और मकबूजा जम्मू और कश्मीर समेत दुनिया भर में मुक़ीम कश्मीरी और पाकिस्तानी आज यौम इस्तिक़लाल मना रहे हैं। पाकिस्तानी और दुनिया के तमाम अमन पसंद कश्मीरी अवाम की गैर मुतज़लज़ल इस्तक़ामत और कुर्बानी के जज्बे को सलाम पेश करते हैं। सुबह 10 बजे 1 मिनट की खामोशी इख्तियार करके तहरीक आज़ादी कश्मीर के शोधा को खराज अक़ीदत पेश किया जाएगा। मरकज़ी रैली इस्लामाबाद में होगी। मकबूजा जम्मू और कश्मीर के अवाम के साथ भरपूर यकजहती का इजहार किया जाएगा। 5 अगस्त 2019 के भारत के गैर कानूनी इक़दामात, बैनुल-अक़वामी कानून और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों की खुली खिलाफ वर्जी, मकबूजा जम्मू और कश्मीर की आबादी के तनासुब को बिगाड़ने की साजिश। 5 अगस्त कश्मीरी आवाम की गैर मुतज़लज़ल इस्तक़ामत और कुर्बानी के जज्बे को सलाम पेश करने का दिन। कश्मीरियों की अखलाकी, सियासी और सफारती हमायत जारी रखने के अज़म का यादा। जनूबी एशिया में पायदार अमन के लिए तनाज़ा कश्मीर का हल नागुज़ीर। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर आसिफ अली ज़रदारी का यौम इस्तिक़लाल कश्मीर के मौके पर पैगाम। पाँच अगस्त 2019 के बाद भारत ने जुल्म व जबर, आबादियाती तब्दीली, ज़राए इब्लाग पर कदगन, कश्मीरियों की आवाज़ दबाने की मज़मूम कोशिश की। इन मज़ालिम के बावजूद कश्मीरी अवाम हक़ खुदरादियत की जद्दोजहद में साबित कदम है। आलमी बरादरी से मुतालबा है कि कश्मीरियों को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक इनका हक़ खुदरादियत दिया जाए। पाकिस्तान अहले कश्मीर की सियासी, सफारती और अखलाकी हिमायत इस वक्त तक जारी रखेगा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा सेनेटर मोहम्मद इसहाक़ डार का यौम इस्तिक़लाल के मौके पर वीडियो पैगाम। पाकिस्तान की अस्करी क़यादत का बहादुर कश्मीरी अवाम के साथ गैर मुतज़लज़ल यकजहती का इज़हार। यौम इस्तिक़लाल पर पाक अफ़वाज का कश्मीरियों से अहद वफ़ा। भारतीय तसल्लुत, इंसानी हुकूक़ की संगीन पामाली की मज़म्मत। जनूबी एशिया में अमन का वाहिद रास्ता कश्मीरियों की आज़ादी से जुड़ा है। फ़ौजी मुहासरा, आबादी के तनासुब की तब्दीली, आलमी असूलों की खिलाफ वर्जी, कश्मीरी शोधा को शानदार खराज अक़ीदत, कुर्बानियों को सलाम। हक़ खुदरादियत के जद्दोजहद में कश्मीरियों के शाना बशाना रहने का आज़म। ISPR। यौम इस्तिक़लाल कश्मीर 5 अगस्त तारीख़ का एक स्याह तरीन दिन बन चुका है कि जब भारत ने इंडियन इल्लीगली ऑक्यूपाइड कश्मीर के ऊपर अपना गासिबाना कब्ज़ा मज़ीद बढ़ाने के लिए उसकी खसूसी आइनी हैसियत ख़त्म की और कश्मीरियों से उनके बुनियादी हक़ छीने। पाकिस्तान का हर शहरी अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ एक सीसा पिलाई दीवार बन के खड़ा है और जो कश्मीरियों का हक़ है, जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशंस के मुताबिक उनका हक़ खुदरादियत, वो उनको मिलना चाहिए। और पाकिस्तान कश्मीरियों की, निहत्ते कश्मीरियों की, मज़लूम कश्मीरियों की जो इंडियन इल्लीगली ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंदर एक जद्दोजहद जारी रखे हुए हैं, उनकी सफारती, सियासी और इखलाकी हिमायत हमेशा जारी रखेगा। यौम इस्तिक़लाल कश्मीर 5 अगस्त तारीख का स्याह तरीन दिन। भारत ने इस रोज़ मकबूजा जम्मू और कश्मीर पर अपना गासिबाना कब्ज़ा मज़ीद बढ़ाने के लिए इसकी खुसूसी आइनी हैसियत ख़त्म की और कश्मीरियों से इनके बुनियादी हुकूक छीन लिए। कश्मीरी अवाम को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हक़ खुदरादियत मिलना चाहिए। पाकिस्तान का हर शहरी अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ा है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का वीडियो पैगाम। मसला कश्मीर हल किए बगैर खित्ते में अमन का क़याम मुमकिन नहीं। पाकिस्तान मसला कश्मीर पर अपने वाज़ेह मौक़िफ़ से कभी दस्तबरदार नहीं होगा।
معاملے کو عالمی سطح پر بھرپور طریقے سے اجاگر کرتے رہیں گے۔ یوم استحصال کشمیر بھرپور طریقے سے منائیں گے۔ غیر قانونی بھارتی تسلط کے خلاف ریلیاں نکالی جائیں گی۔ وفاقی وزیر برائے امور کشمیر اور گلگت بلتستان انجینئر امیر مقام، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی، وفاقی وزیر قانون و انصاف سینیٹر اعظم نذیر تارڑ، وفاقی وزیر قومی غذائی تحفظ و تحقیق رانا تنویر حسین، وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی اور وفاقی وزیر پارلیمانی امور ڈاکٹر طارق فضل چودھری کے پیغامات۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کے غاصبانہ انضمام کے 6 سال مکمل ہونے پر مقبوضہ کشمیر کے مختلف علاقوں میں شٹر ڈاؤن ہڑتال اور احتجاجی مظاہرے۔ یوم استحصال 5 اگست 2019 کو مودی حکومت کی طرف سے آرٹیکل 370 اور 35A کی غیر آئینی تنسیخ کے خلاف احتجاج کے طور پر منایا جاتا ہے۔ بھارت کے زیر تسلط مقبوضہ کشمیر میں تحریک آزادی اور حق خود ارادیت کی غیر متزلزل داستان، بھارتی مظالم کے خلاف کشمیریوں کے بلند حوصلوں اور قربانیوں کو شاعری کی زبان میں خراج تحسین۔ شاعر ریٹائرڈ کرنل حسن نے نہتے کشمیریوں کے خلاف بھارتی جبر اور مظالم کو بے نقاب کیا۔ بھارت نے آئین کو روندا ہے لیکن حالات وہی آزادی کے گونج رہے ہیں، وادی میں نغمات وہی ہیں، کشمیر میں پاکستان سے الفت کے جذبات وہی، ہر دل میں ہر ایک زباں پر گیلانی کا نعرہ ہے، کشمیری دل سے کہتے ہیں پاکستان ہمارا ہے۔ کے جہاں میں انسانیت کہاں ہے، ظلم و ستم ہے جاری، حیوانیت روا ہے، چھینا گیا ہے ہم سے جینے کا حق ہمارا، بن کے گئے تماشائی بس دیکھے جہاں نظارہ، کہتے ہیں یہ رگوں میں بہتے لہو کے دھارے، کوئی ساتھ دے یا نہ دے ہم ساتھ ہیں تمہارے، جذبہ یہ کم نہ ہوگا، نہ حوصلے جھکیں گے، کوئی لاکھ ہم کو روکے مقصد سے نہ ہٹیں گے۔ یوم سال کشمیر کے حوالے سے ISPR کا نغمہ جاری، نغمے میں کشمیریوں کو حق خود ارادیت لے کر دینے کے پاکستان کے عزم کی ترجمانی، دنیا کے ساتھ نہ دینے کے باوجود پاکستان کا ہمیشہ کشمیریوں کے شانہ بشانہ کھڑا رہنے کا واضح پیغام۔ پانچ اگست یوم استحصال کشمیر پر خصوصی دستاویزی فلم جاری، دستاویزی فلم میں 77 سال سے کشمیری عوام پر ڈھائے جانے والے مظالم کی عکاسی کی گئی۔ بھارت نے آرٹیکل 370 کو مقبوضہ کشمیر کے آبادی کے تناسب کو تبدیل کرنے کے لیے منسوخ کیا، 1 لاکھ سے زائد کشمیری شہید، ہزاروں بھارتی جیلوں میں محصور۔ بھارتی مظالم انسانی حقوق کی بین الاقوامی تنظیموں بالخصوص اقوام متحدہ کے لیے لمحہ فکریہ۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف کا گلگت بلتستان میں بارشوں اور سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے 4 ارب کی فوری امداد کا اعلان، متاثرین کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، دوبارہ آباد کاری کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائیں گے، دانش اسکولوں کے قیام، بنیادی ڈھانچے، شاہراہوں کی تعمیر، توانائی اور دیگر منصوبوں کو مکمل کیا جائے گا۔ موسمیاتی تبدیلی کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے خود کو تیار کرنا ہے، خطرات سے پیشگی آگاہی کا جدید نظام وقت کی اہم ضرورت ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے متاثرین میں امدادی چیک تقسیم کیے، جاں بحق افراد کے لواحقین کے لیے 10-10 لاکھ روپے اور زخمیوں میں فی کس 5-5 لاکھ روپے کے چیک دیے۔ ملک ریاض کی جائیدادوں کی نیلامی کے لیے تاریخ مقرر، ملک ریاض کی جائیدادوں کی نیلامی 7 اگست 2025 کو نیب راولپنڈی آفس G61 اسلام آباد میں ہوگی۔ قومی احتساب بیورو کے مطابق جن جائیدادوں کی نیلامی کی جا رہی ہیں ان میں بحریہ ٹاؤن کارپوریٹ آفس، D7 پارک روڈ، بحریہ ٹاؤن فیز 2 راولپنڈی اور دیگر شامل ہیں۔
ملک میں مزید بارشوں کا الرٹ، آج سے 10 اگست تک بالائی اور وسطی علاقوں میں شدید بارشوں سے سیلابی صورتحال متوقع۔ مرالا خان کی قادر آباد اور منگلا کے مقام پر درمیانے سے اونچے درجے کے سیلاب کا امکان۔ دریائے کابل، سوات، پنچگوڑا کے ندی نالوں میں طغیانی کا خطرہ۔ گلگت بلتستان میں دریائے ہنزا، شگر اور دیگر ندی نالوں میں طغیانی کا الرٹ۔ بلوچستان میں بھی موسیٰ خیل، شیرانی، جوب اور سبی میں ندی نالے بکھرنے کا خدشہ۔ اور غزہ پر صہیونی فوج کے وحشیانہ حملے، مزید 74 فلسطینی شہید، سینکڑوں زخمی۔ اسرائیلی فوج کی اندھادھند فائرنگ سے خوراک کے منتظر 36 فلسطینی بھی شہید۔ جنگ بندی کی بین الاقوامی کوششوں اور امداد کی اپیلوں کے باوجود غزہ میں انسانی المیہ مزید شدت اختیار کر گیا۔ خوراک اور ادویات کی شدید قلت سے لاکھوں زندگیاں خطرے میں۔